السلام علیکم، ویلکم مائی یوٹیوب چینل ممرا فینسی پیجنس۔ خوش آمدید ویورس۔ دوستو، ہمارے چینل پر دیکھی ہوئی چیز اگر آپ کو پسند آتی ہے تو آپ خود ہی جا کر لے، اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں، بعد اس کے کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ چلیے ویڈیو کے اور چلتے ہیں، ویڈیو کا شوق کر۔ دوستو، آپ کو جو یہ اسکرین پر دکھ رہے ہیں یہ سب شیرازی ہے اور کچھ مکس ہے، اور یہ پورا لاٹ ایک ساتھ دینا ہے۔ یہ ہمارے مصباح لافٹ بھٹکل کرناٹکا فیصل بھائی کا ہے، ان کا نمبر میں نے اسکرین پر 9739535555 یعنی چار مرتبہ 5، اور یہ پورا لاٹ دینا ہے، پر پیس 1000 روپیہ، یعنی ہر پیجن کی قیمت 1000 روپیہ ہے۔ جس کی بھائی کو چاہیے فیصل بھائی سے کانٹیکٹ کرے، اور پورا لاٹ ایک ساتھ دینا ہے، اور انشاءاللہ ان کی اور بھی ویڈیو ہے، میں ڈالوں گا ضرور۔ اور جس کسی بھائی کو چاہیے، دیکھے ویڈیو برابر، دیکھے پورا لاٹ دیکھ لے کیسا ہے، پھر ان سے کانٹیکٹ کرے۔ اگر ان کا فون نہیں لگتا ہے تو آپ واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر کتنے سارے، میکسیمم 20 یا 25 پیس ہے، اور پر پیس 1000 روپیہ ہے۔ ماشاءاللہ، اچھے پیجن ہیں اور سب فریش ہے۔ یہ ان کا لافٹ ہے، مصباح لافٹ بھٹکل کرناٹکا، یہ ان کا پورا لافٹ ہے یہ۔ ماشاءاللہ، ان کے پاس اور بھی لاہوری شیرازی ہے جو میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈالوں گا انشاءاللہ ضرور، دوسری ویڈیو انشاءاللہ کل یا پرسوں ڈالوں گا۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ پوری ویڈیو اچھے سے دیکھیں، پھر اس کے بعد ان کو کانٹیکٹ کریں، ٹھیک ہے دوستو۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے۔ ویڈیو کیسے لگی پلیز لائک کمنٹس اینڈ شیئر۔ نیکسٹ ویڈیو ٹومارو۔ اللہ حافظ۔